बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा नाज़रीन, हमारा ये मुल्क का जो निज़ाम है ना, जितने भी इदारे हैं, मैं एक भी इदारा ऐसा नहीं कह सकता। एक इदारा हो सकता है जी, उसका मैं नाम नहीं लेता, लेकिन बाकी जितने भी इदारे हैं उनका निज़ाम ऐसे है और इतना स्लो है कि मुझे उस पे निज़ामुद्दीन साहब एक जो हैं उनकी वो मिसाल याद आ जाती है। ये सही है या गलत है, लेकिन मंसूब है ये निज़ामुद्दीन साहब से। और जो शायर भी थे पंजाबी, और उसके साथ साथ उनकी बहुत से अक़वाल ज़री और मिसालें मशहूर हैं। तो मिसाल कुछ यूँ है कि निज़ामुद्दीन साहब जो हैं उनको जुएँ पड़ गई थी, बहुत ज़्यादा जुएँ पड़ गईं, और उनकी बनियान जो उन्होंने पहनी हुई थी, अब जुएँ अंदर तक उनकी बनियान में चली गईं। अब कुछ दोस्तों ने ये मशवरा दिया निज़ामुद्दीन साहब को कि निज़ामुद्दीन साहब, आप इन जुओं को गर्म पानी में आप धोएं बनियान को, और जुएं मर जाएंगी, फिर पहने। सर ये क्या तरीका है? आप जब भी हम आपसे मिलते हैं तो जुएं इधर उधर फिर रही होती हैं। तो निज़ामुद्दीन साहब ने बड़ा तारीखी जुमला कहा। उन्होंने ये कहा कि यार देखें, मैं इस तरह तो बड़ी आसानी से ही मर जाएंगी, मैं चाहना कि इन्होंने पेंडे करा करा मारा। और मैं करदा कुछ इंज हाँ कि जी जदों बनियान ਸਾਰੇ ਜੂਆਂ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਨਿਆਨ ਉਲਟੀ ਕਰਕੇ ਪਾ ਲੈਣਾ, ਔਰ ਫਿਰ ਜੂਆਂ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋशिश करदियां ने, तो मैं इन्होंने पेंडे करा करा मारना है। तो हमारे जितने भी इदारे हैं नाजरीन, उसी में ये है कि ये निज़ामुद्दीन साहब जो हैं ये हमें पेंडे करा के मारेंगे। मैं इदारों की बात कर रहा हूँ, निज़ामुद्दीन की बात नहीं कर रहा। अच्छा नाज़रीन, ये मिसाल मैंने आपको इसलिए दी है कि हमारे इदारे, जैसे मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, और ख़ास तौर पे FIA की आज मैं बात करूँगा कि FIA भी आपके साथ इसी तरह करती है। यानी वो हमें जुएं समझती है अपनी, और पेंडे करा करा का मारते हैं जी। एक दरख्वास्त ऐसी अगर आप दें जिस पे फौरी कार्रवाई हो सकती है, लेकिन वो कार्रवाई फौरी नहीं होनी, बल्कि उसको कई महीने लग जाते हैं और एंड में उसका नतीजा ज़ीरो होता है। तो आज मैं आपको आप बीती सुना रहा हूँ जी। हमारे एक दोस्त हैं राना सफदर, इंस्पेक्टर, मेरे साथ वहाँ रहे हैं रिंगार खान में। रिटायर्ड हो गया जी अभी। बड़े अच्छे पुलिस ऑफिसर रहे, बड़ा अच्छा उनका नाम है रिंगार खान में। तो सफदर साहब ने मुझे कहा कि खान साहब, मेरे अजीज़ हैं डॉक्टर सनाउल्लाह, तो उनके साथ धोखा हो गया जी। मैंने कहा जी क्या हुआ है? उन्होंने कहा जी उन्होंने वहाँ कंपनी बनाई हुई है यूके में, ये यूके में रहते हैं जी डॉक्टर सनाउल्लाह, और उन्हें कुछ चाहिए थे, अपने वर्कर चाहिए थे, तो उन्होंने एक ऐड दी यहाँ पाकिस्तान में। तो एक खातून और उसके खामंद और दो बच्चे भी थे, तो उन्होंने अप्लाई किया, थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई किया, इंटरव्यू दिया, और जब उनसे एक्सपीरियंस पूछा गया तो उनके जानने वाले हैं डॉक्टर साहब के, तो उनका उन्होंने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी दे दिया, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि मेरे पास क्योंकि पैसे नहीं हैं वीज़े वगैरह के, टिकट हम भर लेंगे, तो आप मेहरबानी करें कि जी हमारा ये पेमेंट कर दें, तो इसकी श्योरिटी जो गारंटी जो है वो ये जो एजेंसी है, ट्रैवल एजेंसी जिन्होंने उन्हें फॉरवर्ड किया था, भेजा था, ये कर लेंगे। अब डॉक्टर साहब बड़े शरीफ आदमी हैं, मेरी भी उनसे मुलाकात हुई है। उन्होंने जी वो पैसे पे कर दिए, और उसके बाद ये मियाँ बीवी और बच्चे दोनों यूके चले गए जी। अब कुछ अर्सा तो उनकी कंपनी में काम किया, उसके बाद वो बीवी है, उनका दिमाग घूम गया शायद। वहाँ लालच कुछ ज़्यादा पड़ जाता है, बंदा वहाँ जाके, क्योंकि खामन का बीवी पे डिपेंड करके गया था, असल में एक्सपीरियंस जो था वो बीवी का था। अब वो डॉक्टर साहब के पैसे, उन्होंने कहा जी पैसे आपने वादा किया था मुझे पैसे दें, तो उन्होंने कहा जी पैसे वैसे तो नहीं है, बल्कि वो छोड़ के इधर उधर हो गए बकौल डॉक्टर साहब के जी, और अभी भी वो ना उनके पास काम करते हैं। अब ये डॉक्टर साहब फंसे हुए हैं। उन्होंने कहा जी चले मेरे पैसे ही दे दें, आप चले जाएं, ना करें मेरे साथ काम की। और तो डॉक्टर साहब ने कहा जी कि FIA में इनके खिलाफ दरख्वास्त दें, क्योंकि मैंने वहाँ इनके खिलाफ केस किया हुआ है, और मियाँ बीवी के खिलाफ, कि इन्होंने मेरे साथ धोखा किया है, और पाकिस्तान में क्योंकि धोखा हुआ, आप यहाँ FIA में केस कर दें। अब मैंने कहा जी कि बड़ी कोई बात नहीं है जी, सरफराज विर्क साहब बैठे हुए हैं यहाँ, जो डायरेक्टर हैं, बड़े अच्छे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, उनके पास चलते हैं, 5 मिनट में काम हो जाना है। ले जी मैं चला गया सरफराज विर्क साहब के पास। खैर उनसे मुलाकात हुई, काफ़ी मुश्किल काम है FIA के ऑफिस में जाना। तो उनसे मुलाकात हो गई, उन्होंने मेहरबानी की, उन्होंने दरख्वास्त मार्क कर दी मेरी जो लिखी हुई थी, डॉक्टर साहब की तरफ से साइन भी उनके थे जो उन्होंने मुझे वहाँ से भिजवाई थी। वो दरख्वास्त लेके मैं चला जाता हूँ जी, और मैं जाता हूँ FIA के ऑफिस। तो वहाँ बड़ी अजीब सी इमारत, ये ठोकर न्याज बेग पे है जी, अलहदा साइबर क्राइम वाली शायद गुलबर्ग में है, ये ठोकर न्याज बेग पे है, और 3-4 जो डिवीजन है उनकी, ये वहाँ SHO साहब होते हैं।
تو وہاں جانے کے بعد پتہ چلا وہاں کے ہارون صاحب جو پی ایس او تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، ایک فضول سا کمرہ تھا اور ٹوٹی ہوئی ان کی کرسی تھی، ساتھ میں ایک میز پڑی ہوئی تھی پرانی سی اور پلاسٹک کی کرسیاں پڑی ہوئی تھی۔ میں بڑا حیران ہوا کہ ایف آئی اے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی، اتنا بڑا ادارہ، اتنا بڑا نام، اور یہ حال ہے ان کے دفاتر کا۔ خیر کرسی نہیں تھی میرے لیے تو ایک صاحب کھڑے ہو گئے، انہوں نے مجھے خیر کرسی دے دی میرے سفید بالوں کو دیکھ کے، اور تھوڑی دیر انتظار کیا ہم نے، 20-25 منٹ۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی میٹنگ ہو رہی ہے اندر، جو ڈپٹی ڈائریکٹر صاحبہ ہے وہ میٹنگ کر رہی ہیں، تو آپ تھوڑا ویٹ کر لیں۔ اور اس کے بعد خیر ہم گئے تو چھوٹا سا کمرہ تھا ڈپٹی ڈائریکٹر صاحبہ کا، جس میں خاتون بیٹھی ہوئی تھی۔ ان کو کیونکہ کال ہوئی تھی، انہوں نے کہا جی کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا جی یہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا جی جو اصل درخواست دہندہ ہے اس کا آنا بڑا لازمی ہے۔ میں نے کہا جی وہ تو یو کے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی آپ کو ان کو آنا پڑے گا۔ میں نے کہا جی میرے پاس پاور آف اٹارنی ہے۔ تو انہوں نے کہا جی ایف آئی آر دینے کے لیے ہمیں، یا جو کرمنل انکوائری ہوتی ہے اس کے لیے اصل مدعی کا آنا لازمی ہے، اور درخواست انہوں نے کہا جی میں مارک کر دوں گی، آپ پتہ کر لیجیے گا۔ وہ پھر وہاں جو ہارون صاحب ہیں وہ اچھے شریف آدمی تھے جی، انہوں نے مجھے بتا دیا کچھ دنوں بعد، 2-4 دن بعد مجھے بتایا کہ درخواست جو ہے ایس ایچ او جو ہیں ان کو مارک ہو گئی ہے جی، اور وہ ایس ایچ او صاحب کا نام تھا جی انسپیکٹر وقار امان۔ اب وقار امان صاحب جو ہیں ان کو میں نے یہ میسج کیا جی، یہ مارچ کی بات ہے، 17 مارچ کی جی۔ اچھا اب یہ مارچ میں میں نے انہیں میسج کیا، السلام علیکم، دس از عزیز خان ایڈوکیٹ ایکس ڈی ایس پی، السلام علیکم برادر، ہارون صدیقی پی ایس او ٹو ایڈیشنل ڈائریکٹر ایف آئی اے، جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں، سوری ڈپٹی ڈائریکٹر نہیں ہے، اے ایچ ٹی سی لاہور، یہ ان کو میں نے کہا جی کہ انہیں میں نے بھیجی تھی تو انہوں نے یہ نمبر دیا انکوائری کا، تو آپ بات کریں گے۔ پھر میں نے وائس کال کی، انہوں نے جواب نہیں دیا 17 کو۔ پھر انہوں نے 19 کو میں نے کال کی، پلیز اٹینڈ عزیز خان ایڈوکیٹ، تو انہوں نے پھر 19 کو، 17 کے بعد 19 کو مجھے وقار صاحب نے کہا جی السلام علیکم سر جی، میں نے پھر وائس کال کی، خیر انہوں نے سن لی۔ پھر میں نے انہیں بتایا کہ جی یہ ایشو ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ آپ آ جائیں، تشریف لے آئیں جی۔ اب 20 مارچ کو میں وہاں ان کے پاس جاتا ہوں تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں یہ درخواست تو صحیح نہیں ہے، اس میں تو ایف آئی اے کا کیس بنتا نہیں ہے۔ تو میں نے کہا جی آپ پھر لکھ کے دے دیں ایف آئی اے کا کیس نہیں بنتا، تاکہ اس قصے کو ہم ختم کریں، میں پولیس کے پاس جاؤں کہ جی وہاں یہ کیس ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا نہیں کیونکہ آپ کو جناب ڈائریکٹر صاحب نے بھیجا ہے تو جناب اس لیے بڑی وہ ہے، مجبوری ہے جی، تو آپ درخواست دوبارہ لکھیں۔ اب جی درخواست دوبارہ لکھی گئی، درخواست لکھ کے میں نے پھر انہیں بھجوائی، اور انہوں نے کہا جی کہ اس کا آنا ضروری ہے۔ اس دوران میں نے کال کر دی تھی ڈاکٹر صاحب جو ہیں، ڈاکٹر ثناء اللہ صاحب کو، وہ بھی تشریف لے آئے جی، لندن سے ٹکٹ بھر کے بیچارے آ گئے، کیونکہ وہ پھنسے ہوئے تھے وہاں بھی۔ ان کو پوچھا جا رہا تھا کہ آپ ان کو لے کے آئے، پیسوں سے زیادہ تو اس بات کی تھی کہ جی آپ ان کو لے آئے اور اب وہ ادھر ادھر ہیں، رسپانسبلٹی تھی اسی کی ہے نا، جو انہیں لے کے گیا اپنی کمپنی کے لیے۔ اصل پرابلم پیسوں کی نہیں تھی، اصل یہ تھی۔ اس کے بعد جی جو ہیں انسپیکٹر وقار امان، انہوں نے درخواست دوبارہ وہ پرانی پہ لکھوا لیا ان سے، میں بھی ساتھ تھا جب آ گئے، دوبارہ ہم گئے تو انہوں نے لکھ دیا کہ جی میں اس پہ کارروائی نہیں کرتا، فی الحال کارروائی نہیں کرانا چاہتا، وہ فائل ہو گئی۔ انہوں نے نئی درخواست پہ پھر انہوں نے کہا جی میں مارک کرا لوں گا۔ اب درخواست دے دی گئی جناب، اب ڈیٹیں گزرتی رہیں، میں نے 24 مارچ کو کال کی، میسج کیا، وائس نوٹ، کوئی جواب نہیں۔ 25 مارچ کو پھر میں نے کیا، 27 مارچ کو پھر میں نے کیا، 30 اپریل کو میں نے پھر کیا، اور آخر میں نے ایک میسج کیا، میں نے کہا جناب میں پھر جو ڈائریکٹر صاحب کے پاس جاؤں، آپ تو کال اٹینڈ نہیں کرتے۔ اب یہاں میرے آفس سے اگر میں جاتا ہوں، ہائی کورٹ سے میں جاتا ہوں ٹھوکر نیاز پہ، اور وہاں جا کے پتہ چلتا ہے جی وقار صاحب تو ہیں نہیں، کوئی اور ذریعہ ہے نہیں، ان کے جو اسسٹنٹ ہیں وہ ان سے بھی بڑے افسر ہیں، وہ ایس آئی صاحب، وہ وہاں بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ بات ہی کسی کی نہیں سنتے۔ خیر پھر یہ انہوں نے کہا جی آپ آ جائیں، میں پھر گیا جی، بیان دلوائے، سب کچھ ہو گیا، نئی درخواست لکھی گئی، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے اب ہم نوٹس کریں گے۔ پھر وہی کام شروع ہو گیا۔ 8 اپریل کو میں نے کال کی تو انہوں نے کہا جی کہ السلام علیکم سر، ان ایچ سی پلیز، میں ہائی کورٹ پہ ہوں۔ پھر کوئی جواب نہیں، کچھ نہیں، میں پھر کال کر رہا ہوں، وائس نوٹ کر رہا ہوں۔ یہ 9 اپریل کو پھر میں نے کال کی، 11 اپریل، کیونکہ ڈاکٹر صاحب واپس جانا چاہتے تھے۔ انہوں نے کہا سر میں پھنسا ہوا ہوں یہاں، مجھے واپس ہی بھیج دیں، جو ہونا ہے یہ کارروائی جو کرنی ہے، نوٹس
कितने दिन लगेंगे नोटिस लिखने में, सब कुछ करने में। फिर 12 अप्रैल हो गया जी, फिर इनकी कॉल मुझे आई, जब मैंने एक दर्द भरा मैसेज किया वो कि जी आप तो कहते हैं मैं पुलिस ऑफिसर का बेटा हूँ, और जनाब मैं तो पुलिस की बड़ी कदर करता हूँ, आप मेरे बुजुर्ग हैं, और जनाब ये वो जैसे होती है ड्रामेबाजी। खैर, ये फिर उन्होंने मुझे एक मैसेज किया जी, फिर सिलसिला चल रहा है जी, 15 अप्रैल हो गया, फिर 17 अप्रैल हो गया। अच्छा, फिर मैंने कहा जी 17 को मैंने कहा जी आप किधर हैं ऑफिस, उन्होंने कहा जी ऑफिस, ओके कमिंग। मैंने फिर 17 मार्च को फिर उनके ऑफिस जाता हूँ, डॉक्टर साहब के साथ और राना सफदर साहब के साथ। अच्छा, अब फिर वो वहाँ गया तो वही जनाब हो जाएगा, आप थोड़ा वेट कर लें सर, कुछ नहीं होता, थोड़ा टाइम लगता है, ये एफआई है। ये सर आप समझते नहीं हैं, ये पुलिस नहीं है। तो मुझे उन्होंने कहा सर ये पुलिस नहीं है, आप नहीं समझते, ये एफआई है। एफआई में सर ये स्लो होता है, इसी तरह होता है, फलां होता है, फलां होता है, फलां होता है। मैं खामोशी से सुनता था उनकी बातें। तो खैर, बड़े तगड़े अफसर हैं जी, वो सुननी पड़ती हैं, एफआई के एसएचओ थे। फिर उन्होंने मैंने फिर मैसेज किया ये 21 मई को, फिर 21 मई को मैं खामोश हो गया। मैंने कहा चलें ठीक है, मैं दुबई चला गया था, उस दौरान फिर उन्होंने कहा जी मुझे टाइम दे दें आप 15-20 दिन का। हमने फिर टाइम दिया जी, ये देखें, ये टाइम था 17 अप्रैल से पूरा एक महीना तकरीबन टाइम। 20 को मैंने फिर उन्हें आके वापस दुबई से कॉल की, फिर 21 मई को उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। 21 मई को फिर मैंने कहा प्लीज़ अपडेट तो दे दें। तो उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम सर, नॉट इन ऑफिस इन इस्लामाबाद प्लीज। वो इस्लामाबाद तशरीफ ले गए। फिर 22 मई को, फिर 23 मई को, 29 मई को, ये सारी उनकी जो उन्होंने जवाब नहीं दिया। और आखिरी मैंने उन्हें कॉल की थी 11 जून को, तो उन्होंने उसका भी जवाब नहीं दिया। ये 11 जून की बात है। फिर मैं बड़ा परेशान, मैंने कहा जी ये केस किधर गया, ना एसएचओ साहब फोन अटेंड करते हैं, ना रिस्पांस करते हैं। भाई मैं, आप मुझे बता, तो ये सिफारिश के बाद हो रहा है। ये ज़हन में रखिएगा कि ये सब कुछ एक बहुत बड़ी सिफारिश, जो उनके डायरेक्टर हैं, जो उन्हें एसएचओ अपॉइंट करते हैं, जो उनको सजा जजा देते हैं, ये उनकी सिफारिश पे मैं गया हुआ हूँ। ये ज़हन में रखिएगा। आम आदमी के साथ क्या होता होगा ये भी आप सोच लें। खैर जी, वो आखिरी जो 11 जून के बाद पता चला जी कि साहब का ट्रांसफ़र हो गया है, वो एसएचओ नहीं रहे और उनको कहीं और भेज दिया गया। अब ये जंग चल रही थी, इससे पहले भी एक एसएचओ थे, वो चेंज हुए, फिर ये मलिक वकार अवान आ गए, फिर वही एसएचओ लग गया इंस्पेक्टर साहब। उसके बाद पता चला कि खातून एसएचओ लग गई हैं। अब तफ्तीश मेरी, पता चला जी मार्क हो गई है, खातून थी जी, उनके पास इंस्पेक्टर रजिया परवीन साहबा जी हैं, उनके पास मेरी तफ्तीश चली गई। फिर मैंने उन्हें 30 जून को मैसेज किया और मैंने कहा जी कि ये इस तरह मेरी तफ्तीश आई है। तो बड़ा रूड सा लहजा उनका था, और उन्होंने कहा जनाब ये सर देखें, मैं अभी आई हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मेरे पास बड़ी दरख्वास्तें हैं, बड़ी इंक्वायरीज पड़ी हैं, मुझे पता ही नहीं है किधर है। मैंने रेफरेंस भी दिया, मैंने कहा जी इस तरह ये जो डायरेक्टर साहब हैं सरफराज बेग साहब, उन्होंने ये एप्लीकेशन मार्क कराई थी, आप काइंडली मुझे इसका स्टेटस ही बता दें कि नोटिस किए, नोटिस के बाद क्या हुआ, ये तो बता दें ना। तो उन्होंने मुझे कोई जवाब नहीं दिया जी। फिर मैंने विक साहब को दोबारा एक वॉइस नोट किया, सरफराज विक साहब जो हैं। अच्छा, फिर ये 2 जून को मैंने मैसेज किया जी, ये कार्ड, और सरफराज विक साहब को मैंने मैसेज किया, और मैसेज यही था कि सर आपने, आपसे एक दरख्वास्त मैंने करवाई थी, ये मेरे पास वॉइस नोट पड़ा हुआ है, अब मैं नहीं उसको कर सकता। तो उन्होंने कहा ओके लेट मी चेक प्लीज़। तो उन्होंने चेक करके मुझे तो नहीं बताया, मैंने शुक्रिया अदा किया, लेकिन रज़िया परवीन साहबा की मुझे फौरी कॉल आ गई कोई आधे घंटे बाद। उन्होंने कहा जी आपने फिर मेरी शिकायत कर दी, मुझे क्या पता था कि मुझे ये तो मुझे वो। खैर उनका रवैया रज़िया परवीन साहबा का कुछ बेहतर हो गया, और फिर उन्होंने कहा जी आप आएँ। मैंने कहा जी कि ये चीज़ें हैं, आप नोटिस आपने किए हुए हैं। उन्होंने कहा जी एक दफ़ा फिर मुदई को बुलाएं। मैंने कहा जी मुदई लंदन से आया, मुदई ने अपना बयान, उन्होंने कहा जी इसमें तो ना बयान लगा हुआ है, ना कोई चीज़ है, बस सिंपली नोटिस हुए हैं, और वो भी बस वापस आ गए हैं या नहीं आए हमें नहीं पता, तो उनका तो बयान ही नहीं है, जो डॉक्टर साहब है मुदई है। मैंने कहा जी मैं खुद आया, मुदई बैठ के हमने रिटर्न बयान दिया, लिख के उन्होंने साइन किए मेरे सामने, वो मलिक वकार अवान साहब ने साइन उनके लगाए बाकायदा, लेकिन वो कहती वो है नहीं। अब नाज़रीन मुझे बताएं इसके बाद क्या होना चाहिए। फिर हुआ यही कि मुझे इतला मिली
کہ انہوں نے کہا جی یہ کیس ایف آئی اے کا نہیں بنتا اور یہ کیس جو ہے اس لیے ہم اس کو ختم کر رہے ہیں۔ یہ فائنل وہ بھی میرے پوچھنے پہ انہوں نے 2-4 دن بعد رضیہ پروین صاحبہ نے مجھے یہ بتایا کہ سر وہ نہیں بنتا تھا کیس اور ہم اسے کلوز کر رہے ہیں۔ اب مجھے بتائیں کہ نظام الدین کی والی جو میں نے مثال سنائی تھی وہ صحیح ہے یا نہیں ہے؟ یہی حال ہے ان اداروں کا۔ لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو میں یہاں کرنا پسند کروں گا۔ میں نے وہاں دیکھا کہ ایک ہی گاڑی ہے جی، اس کی یہ پورا ڈویژن ہے جس میں لاہور، شیخوپورہ، قصور، ننکانہ، اس میں محدود جو ہے وہ ان کی ملازمین کی تعداد ہے۔ ایک گاڑی ہے اور وہ گاڑی جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے دھو دھو کے، یا مٹی اس پہ تو چڑھی ہوئی ہے نہیں۔ یہ تصویریں میں نے ایک ویڈیو بھی بنا لی تھی اس دن کی، دیکھیں کہ ایک گاڑی جسے کوئی لے کے نہیں جا سکتا، ہر ایف آئی اے کے ملازم نے اپنی گاڑی رکھی ہوئی ہے، انسپیکٹر نے، سب انسپیکٹر نے، جن کے پاس انکوائری ہیں، اے ایس آئی نے، اور وہ اپنی گاڑی میں۔ اب پیٹرول کہاں سے ڈلتا ہے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ پیٹرول کہاں سے ڈلتا ہوگا۔ میں نے کمروں کا پتہ کیا، بلڈنگ میں تو 30 کمرے تھے، اس میں ایس ایچ او، ریڈر برانچ، ایڈیشنل ڈائریکٹر سارے کھچا کچ بھرے ہوئے ہیں۔ ایک کمرے میں 3 تفتیشی بیٹھے ہوئے ہیں اور عجیب حالت ہے ان کی۔ اور اس پہ جو بیچارے سائل آتے ہیں ان کے بیٹھنے کی جگہ اندر تھوڑی سی جو بینچیں پڑی ہوئی ہیں، ایک اوپر بھی یہ ڈبل سٹوری بلڈنگ ہے۔ تو یہ پھر آپ دیکھیں کہ گاڑیاں نہیں ہیں، اچھی بلڈنگ نہیں ہے۔ ڈیلی افسران جو ہیں وہ صبح کہتے ہیں جی ہم تو ہائی کورٹ ہیں یا پتہ نہیں کدھر ہیں۔ اب یہ بڑا اچھا بہانہ ہوتا ہے کلٹی مارنے کا جی، کہ ہائی کورٹ کا کہہ دیں، اپنا کوئی اے ایس آئی بھیج دیں اور خود گھر میں چل کریں، ادھر ادھر چل کریں۔ یہ لوگ کرتے رہتے ہیں، ہم بھی کرتے تھے جی، نئی بات نہیں ہے۔ کہ کبھی کبھی موڈ نہیں ہوتا تھا ہائی کورٹ جانے کا تو اپنا اے ایس آئی یا ایڈیشنل ایس ایچ او بھجوا دیا۔ تو یہ حالات ہیں جناب، یہ ایف آئی اے کے حالات ہیں جناب۔ ان کے جو ڈی جی ہیں رفت صاحب، بہت اچھے افسر ہیں، موٹر وے میں رہے، ان کا ایک نام ہے، ان کی اچھی پوسٹنگ ہے۔ تو ان تک اگر میری آواز پہنچ جائے تو خدارا آپ 2-3 کام کر دیں عوام کے لیے جی۔ اور جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں، ویسے ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اگر وہ سن لیں تو 2-3 کام ہیں۔ ایک تو ان کو گاڑیاں دیں، پولیس جو ایف آئی اے والے ہیں، تاکہ یہ عوام کا خون نہ چوسیں۔ یہ ان کی رشوت تھوڑی نہیں ہوتی، ان کی رشوت لاکھوں میں شروع ہوتی ہے۔ اور مجھے ایک وہاں اے ایس آئی صاحب مل گئے، انہوں نے کہا خان صاحب آپ نہ آتے یہاں تو ان کا کام ہو جانا تھا، کہ آپ نے ان کو، کیونکہ آپ سے یہ پیسے لے نہیں سکتے۔ حالانکہ یہ اور بات ہے کہ میں نے کوئی انڈائریکٹ کچھ کیا تھا، وہ بھی کیا تھا، وہ انشاءاللہ میں اس کی اپلیکیشن جو بھجواؤں گا ڈی جی صاحب کو کہ جی وہ اس پہ نوٹس لیں کہ ان صاحب نے کیوں لیے۔ بٹ بات یہ ہے کہ ہم سے تو اگر ہم چلے جائیں تو ہم سے ڈرتے ہیں کہ جی ہم ان کے پیسے ماریں گے، اور پیسے ٹکا کے لیتے ہیں، لاکھوں میں ان کی رشوت ہے جتنے بھی ہیں۔ اپنی گاڑیاں، نئی گاڑیاں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں، پیٹرول مدعی ڈلواتے ہیں، بیٹھے ہوتے ہیں بیچارے ایک انکوائری لے کے، ہزاروں کی تعداد میں انکوائری ہیں، افسر کم ہیں اور اپنی مرضی کرتے ہیں۔ جہاں انہیں قائد اعظم صاحب کا ویل لگ جاتا ہے وہ انکوائری ہوتی ہے، ورنہ وہ انکوائری پینڈنگ ہوتی ہے اور ٹرخانہ ان کو آتا ہے۔ ایک عام آدمی جو بیچارہ قصور سے آئے، ایک عام آدمی جو بیچارہ ننکانہ سے آئے، جو ایک عام آدمی بیچارہ شیخوپورہ سے آئے یا لاہور کے کسی مضافاتی علاقے سے آئے، وہ آئے وہاں آگے آ کے اسے پتہ چلے جی کہ جی ان کے جو انکوائری افسر ہیں وہ تشریف ہی نہیں رکھتے، وہ ہیں ہی نہیں، اور ان کا فون اٹینڈ ہی نہیں ہو سکتا، ان کے پاس تو نمبر ہی نہیں ہے یار، وہ کس سے پتہ کریں، وہ کہاں جائیں، یہ عوام جائیں کہاں؟ تو یہ حالات ہیں۔ میں نے کہا جی آپ کو میں سنا دوں کہ اتنے 6 مہینے گزرنے کے باوجود آخر میں نتیجہ وہی 0۔ او بھائی آپ پہلے دن میں بار بار آپ کو کہہ رہا تھا ملک وقار صاحب، امان صاحب، کہ جی اگر نہیں بنتا آپ لکھ دیں کہ نہیں بنتا جی۔ اگر اینڈ میں آپ نے یہی کرنا تھا، اتنی سفارش کے باوجود، ڈائریکٹر صاحب کی سفارش، پتہ نہیں کون کون کہاں لکھ رہا ہے۔ اور آج کل جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں ان کے، تو ان کی کہانیاں تو ویسے معصوم صاحب کی بڑی کہانی ہے، تو بڑے معصوم ہیں وہ، ان کے جو ہیں سٹوریز آلریڈی فیصل آباد کی جب وہ سی ٹی او تھے بڑی ہیں۔ خیر میں اس چکر میں نہیں پڑتا، آج کل سارے ہی ایسے ہیں۔ تو میں نے کہا جی آپ کو سنا دوں، آپ خود فیصلہ کر لیں کہ ایف آئی اے کے جو ہوتا ہے، ایف آئی اے میں جو ہو رہا ہے، آپ دیکھیں اسمگلنگ
جو ڈنکی لگائی جا رہی ہے، جو باقی کچھ ہو رہا ہے، سب ان کو پتہ ہے. لاکھوں کروڑوں روپے منتھلی اکٹھی ہوتی ہے جو ان کے ایجنسیز ہیں، جو ٹریول ایجنسیز ہیں، ان سے سب منتھلی آ رہی ہوتی ہے. اسی طرح جو کال سینٹرز ہیں بنے ہوئے، ان سب سے منتھلی آتی ہے. پتہ نہیں کتنے پیسے اکٹھے ہوتے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے. میں نے ایک بندے کو کہا کال سینٹر سے 2-3 لاکھ، انہوں نے کہا سر آپ بھول جائیں، بڑے کال سینٹر والے پتہ نہیں کتنے پیسے دیتے ہیں، فراڈ ہو رہے ہوتے ہیں. اور سب ان کی آنکھوں اور ناک کے نیچے ہو، آنکھوں کے سامنے اور ناک کے نیچے ہو رہا ہوتا ہے. چلیں جی، میرا فرض تھا، میں نے بتا دیا. اب دیکھیں ڈی جی صاحب کیا کرتے ہیں. کیا میری اس ولاگ سے جو آج تک ایف آئی کے خلاف کسی نے نہیں کیا، کیا کچھ تیز ہو جائے گا؟ کیا انکوائریز جلدی ہو جائیں گی؟ ان کے ڈیسیژن جلدی ہو جائیں گے؟ اللہ کرے ایسا ہو جائے. بہت بہت شکریہ.